بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دعا کو پڑھنے سے 1,00,000 ختم قرآن کا ثواب ملتا ہے۔ حسبی اللہ، حسبی اللہ، شہید اللہ، شہید اللہ، سمیع اللہ، سمیع اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ما شاء اللہ، ما شاء اللہ، تبارک اللہ، تبارک اللہ، قل هو اللہ، قل هو اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب کسی اہل قبر کے پاس کھڑے ہوں، نیت کر کے یہ الفاظ پڑھے جائیں گے تو قبر والے کو ایسے 1,00,000 ختم قرآن پاک کا ثواب ملے گا جو مقبول ہوگا، اور وہ اس سال ثواب اس کے اعمال نامے میں لکھا جائے گا۔